बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों को फ़ायदा दे। अब ये देखिए, इस बात में एक राज छुपा हुआ है, दूसरों को फ़ायदा। तो अब दूसरों को फ़ायदा हम कैसे दे सकते हैं? तो आप ज़रा अपने अपने घर में अपने आप रवैयों पे और अपने आप पे थोड़ा सा सोचें कि हम कहाँ कहाँ ऐसा कुछ कर सकते हैं जो अपनी ज़िंदगी भी आसान बनाए और साथ साथ में दूसरों के लिए फ़ायदा मंद हो, ना कि नुकसानदेह हो। मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। बहुत सारे हमारे माशरे के बच्चे जो हैं, तकरीबन सारे बच्चे वो प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ते हैं, जाते हैं सुबह स्कूल्स में और अच्छे अच्छे स्कूलों में, और आपको पता है कि स्कूल्स के फ़ीस वगैरह बड़े हाई होते हैं, तकरीबन बर्दाश्त से बाहर होते हैं। लेकिन हर कोई अपने बच्चों के मुस्तकबिल का सोचता है, अच्छी पढ़ाई का सोचता है, तो अपने बहुत सारे ख्वाहिशात को काट के, अपनी बहुत सारी ज़रूरियात को काट के वो अपने बच्चों को अच्छे स्कूल्स में भिजवाते हैं ताकि वो अच्छा पढ़े लिखें और अच्छे इंसान बन जाएँ और मुस्तकबिल में तरक्की करें। लेकिन इस दौरान थोड़ी सी गलती हम ख़ुद करते हैं, थोड़ी सी गलती स्कूल के इंतज़ामिया करते हैं, और थोड़ी सी गलती हमारी जो सरकार होती है, जो गवर्नमेंट्स होती हैं, जो पॉलिसी मेकर्स, डिसीजन मेकर्स होते हैं, जो कंसर्न बोर्ड्स होती हैं, जो कंसर्न अथॉरिटीज़ होती हैं, वो करते हैं। तो ये थोड़ा सा हम अगर समझें तो हो सकता है कुछ बेहतरी आ जाए। जैसे कि आपने देखा होगा, जब बच्चा स्कूल जाता है तो तकरीबन हर माँ अपने बच्चे को टिफ़िन में कुछ ना कुछ दे देती हैं, या चिप्स दे देते हैं, या कोई पराठा दे देती हैं, कोई रोल दे देते हैं, कोई सैंडविच दे देता है, कोई ना कोई चीज़ दे देता है कि यार ब्रेक में ये बच्चा वो खा ले और इसका पेट भर जाए। अब थोड़ा सा ये ख्याल रखना चाहिए कि अगर मुझे अल्लाह ने बस दी है, तौफीक दी है, मुझे अल्लाह ने इस्तिताअत दी है, तो मैं अपने बच्चे को अगर ऐसी कोई चीज़ थमा देता हूँ टिफ़िन में कि वो जाके बच्चों की महफिल में बैठ के ब्रेक के अंदर वो अपना टिफ़िन खोल दे और ऐसी चीज़ें वो सामने रख दें कि जो एवरेज बच्चों की पहुंच से बहुत दूर हो, तो इस बच्चों की ज़हन पे क्या असर पड़ेगा? ये थोड़ा सा सोचने की बात है। ये जो सारा सब कुछ आप उन्हें टिफ़िन में दे रहे हैं, ये अपने घर में जब वो स्कूल से आ जाए ना, तो जो मर्ज़ी अल्लाह ताला ने आप पे एहसान किया है, और अल्लाह ताला यही चाहता है कि जो मैंने आप पे एहसान किया है वो आप आश्कार करें, वाज़ेह कर दें, उसके फ़ायदे लें, खाएं पिएं, आप मज़े से ज़िंदगी गुजारें। हाँ, इसराफ़ ना करें, इसराफ़ ना करें। बाकी जो मर्ज़ी आप जैसा करना चाहें कर लें। तो वो तो घर में भी वो कह सकते हैं ना। तो थोड़ा सा ख्याल रखें कि ऐसी कोई चीज़ बच्चों को ना दी जाए जिससे बाकी एवरेज लोग जो हैं, उधर जो बच्चे हैं, कि उनके ज़हन में एक सवाल आ जाए, वो जाके अपने घरों में अपने वालिदैन को दरख्वास्त करे या वो डिमांड करे कि जी वो मेरा दोस्त तो फ़लाना चीज़ लाया था, वो तो बर्गर्स लाता है, वो तो सैंडविचेज़ लाता है, वो तो ये लाता है, वो तो वो लाता है, तो हमें तो जी आप थोड़े से चिप्स दे देते हैं तो हमें भी वो। अब क्या पता उसके घर के क्या हालात हैं और उसकी ज़िंदगी कैसे गुजर रही हैं, तो वो अपने बच्चों को उस मुकाबले में डाल के अपनी ज़िंदगी तो नहीं बर्बाद कर सकते ना, क्योंकि वो तो बच्चों के हज़ार चीज़ें देख रहे होते हैं। थोड़ा सा ख्याल रखें, वही अच्छी चीज़ें, बेहतर चीज़ें जो आम एवरेज बच्चों के पहुंच से दूर होती हैं, वही चीज़ें आप अपने घर में अपने बच्चों को खिलाया करें। सेकंड, जो प्राइवेट स्कूल्स हैं उन्होंने कैंटीन खोले होते हैं, तो भाई आपने कैंटीन क्यों खोले हुए हैं? ये मैं एक सवाल है ना, आप पेरेंट्स भी पूछे हैं, अपने प्राइवेट स्कूल से पूछे हैं, जहाँ जहाँ आपके बच्चे पढ़ रहे हैं, आपने कैंटीन्स क्यों खोले हुए हैं? वहाँ क्यों बच्चों पे चीज़ें भेजते हैं आप? बस माँ घर से जो कुछ भी हो वो बच्चों को प्रोवाइड करती है। सबसे बेहतर तरीका ये मैं रिकमेंड करता हूँ, मैं सजेस्ट करता हूँ, सबसे बेहतर तरीका है थोड़े से आलू के चिप्स बनाएं, थोड़ा सा एक पराठे का थोड़ा सा हिस्सा दे दें, टिफ़िन में रख दें, बच्चे को तरगीब दें कि वो इस किस्म की सेहतमंद ज़िंदगी की तरफ बढ़े, और हाइजीनिक चीज़ें, साफ़ सुथरी चीज़ें, घर की चीज़ें और सिंपल चीज़ें वो खाएं और अपना पेट भर ले और फिर स्कूल का टाइम पूरा कर ले। फिर जब वापस आ जाए आप घर में जो मर्ज़ी बना के उसको खिलाएं पिलाएं। तो आप ये एक तरीका अपनाएं ना। तो फिर कैंटीन में अगर हर बच्चा अपने साथ लाता है टिफ़िन में, तो कैंटीन के खोलने की क्या ज़रूरत है? फिर आप कैंटीन्स में जाएं, आप तजर्बा कर लें। चले मेरी बात का आपको यकीन नहीं है तो आप तजर्बा कर लें, किसी भी प्राइवेट स्कूल के अंदर जाएं, आप कैंटीन को विज़िट करें। उधर जो चीज़ पड़ी होती है वो 20, 30, 50 रुपए से ऊपर चीज़ें पड़ी होती हैं, सैंडविचेस पड़े होते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स पड़े होते हैं, बर्गर्स पड़े होते हैं। तो ये कैसे आप सपोज़ कर रहे हैं कि सारे बच्चों का की इस्तिताअत होगी और वो पैसे लाए होंगे? तो जो बच्चा अगर उस वक्त खड़ा है और उसके क्लास फेलोज जाके एक 50 रुपए का चिप्स ले लेता है, एक साथ में जूस ले लेता है, और एक दूसरा बच्चा आके बर्गर ले लेता है और वो साइड पे खड़े होकर खा रहे हैं, और एक छोटा बच्चा है जिसके साथ पैसे नहीं है, उसको माँ बाप ने बस टिफ़िन में कुछ दिया है, पैसों की उनकी इस्तिताअत नहीं है, या अगर वो दिए हैं तो 10 या 20 रुपए दिए हैं, ये बच्चा इन बाकी बच्चों को देख के क्या तासुर ले रहा है, इसके ज़हन पे क्या बोझ बन रहा है? ये तो अपने माँ बाप से नफरत शुरू कर लेगा, ये तो डिप्रेशन का शिकार हो जाएगा।
تو تھوڑا سا آپ انتظامیہ اس بات پہ سوچیں، یہ کینٹین آپ آف ہی رکھیں نا، اس کی کیا ضرورت ہے؟ جب آپ آف رکھیں گے تو گھر سے کچھ نہ کچھ بنا کے لائیں گے تو کوئی ہائیجینک چیز کھائیں گے اور سارے ایکولی ایوریج میں کھائیں گے اور کسی کے اوپر مینٹل پریشر نہیں پڑے گا. تو یہ تھوڑا سا آپ احتیاط کریں. تیسری بات، جب بچے جاتے ہیں اسکولز تو ماں باپ ان کو 100 200 300 500 روپے تھما دیتے ہیں. اب چھوٹا سا بچہ ہے، 10 روپے میں بھی اس کا کام ہوتا ہے، آپ انہیں 100 200 300 روپے دے دیتے ہیں. بدقسمتی سے کبھی کبھی ہمارا یہ خیال ہوتا ہے کہ باقی اسکول انتظامیہ، ٹیچرز اور اسٹوڈنٹس کے بیچ ہمارا انعام جائے کہ جی ہم بڑے امیر لوگ ہیں، ہم اپنے بچوں کو بہت پیسے دیتے ہیں. بہت غلط طریقہ ہے، بہت غلط رویہ ہے. آپ خدا کے واسطے اس چیز پہ سوچیں، دوسروں کا سوچیں، دوسروں کا خیال کریں. معاشرے میں بہت غریب لوگ ہیں، بہت بے بس لوگ ہیں، ان کے دل سے کیا نکلے گی، ان کی آہ نہ لیں. آپ اپنی مستیوں میں اتنے نہ گم ہوں کہ دوسروں کی زندگی اس سے مشکل ہو جائے، کہ ان کے ذہن میں سوالات آ جائیں. وہ تو چھوٹے بچے وہ کیا سمجھتے ہیں. اب اگر کلاس فیلوز ہیں 10 لوگ ہیں، اب 10 لوگوں میں سے 2 کے پاس 500 روپے ہیں اور جو باقی لوگ ہیں کسی کے پاس 20 روپے ہیں، کسی کے پاس 10 روپے ہیں، کسی کے پاس 30 روپے ہیں. اب یہ جو ایک ہی بریک میں جا کے کنزیوم کرتے ہیں یہ پیسے، تو آپ مجھے بتائیں کہ باقی بچوں کا کیا تاثر ہوگا. وہ بچے، میں بار بار عرض کر رہا ہوں، نہیں سمجھ رہے، وہ نہیں اسٹیمیٹ کر سکتے، وہ نہیں کیلکولیٹ کر سکتے کہ ان کے والدین اور میرے والدین کی پوزیشن ڈیفرنٹ ہے. تو آپ اگر انہیں فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں تھرو منی اپنے بچوں کو، تو اس کے بہت سارے طریقے ہیں. ویکینڈز پہ لے جائیں، پارکوں میں لے جائیں، ویکینڈز پہ پیسے دیں، آف ٹائم میں ان کو پیسے دیں، مارکیٹس میں جائیں، جو کھائے پیے. لیکن اسکول ایک ایسی جگہ ہے جہاں ایوریج لوگ جمع ہوتے ہیں. ان ایوریج لوگوں میں نارملی پاکستانی سوسائٹی کے اندر جو پر کیپیٹا انکم ہے والدین کی، فی قسم دنی ہے، وہ بڑی محدود ہے. تو اس محدود میں وہ ہر بچہ 100 200 300 500 روپے نہیں لا سکتا. تو جو نہیں لا سکتا اور جو لا سکتا ہے، ان دونوں کو آپ ایک ٹیبل پہ بٹھائیں، ایک چھت کے نیچے لے آئیں، تو ایک بیچ میں ذہنی مریض بن جائے گا. تو کیوں دوسروں کو ہم ذہنی مریض بناتے ہیں؟ آپ یا تو ان کو پیسے نہ دیا کریں، بس ان کو گھر سے بنائیں چیز، اور پھر جب آئیں تو پھر انٹرٹینمنٹ کے لیے تھوڑے سے پیسے دیں کہ وہ مارکیٹ میں جا کے استعمال کریں. اگر دیتے بھی ہیں تو پلیز یہ خیال رکھیں کہ ایوریج لوگوں کو نظر میں رکھیں کہ زیادہ سے زیادہ ہمارے آس پاس کے لوگ 10 20 30 روپے اگر بچے کو دے سکتے ہیں تو چلو میں وہ دے دوں گا، کوئی ببل ٹافی لے لیں. جسٹ وہ بچہ یہ سمجھے کہ ہاں میں بھی کچھ پیسے لایا تھا اور میں نے بھی کچھ خرید لیا ہے. لیکن باقی بوجھ نہ بنائیں. کسی اور انسان کی زندگی مشکل بنانا ہماری سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے، اور یہ واحد چیز ہے جس پہ ہماری نظر جاتی نہیں. میں بار بار اس چیز کے اوپر آتا ہوں لیکن ہماری نظر ادھر نہیں جاتی. پھر آ گئی جی انتظامیہ کی بات. پھر ساتھ میں کہ وہ یہ نہیں سوچتے کہ اگر میں نے یہاں کینٹین کھولا ہوا ہے، میں بچوں کو انکریج کر رہا ہوں یا میں ڈسکریج نہیں کر رہا کہ اتنے زیادہ پیسے کیوں لا رہے ہو، تو اس سے معاشرے میں کیا پیغام جانا ہے، اس سے باقی بچوں پہ کیا تاثر پڑنا ہے. تھوڑا سا وہ بھی کوآپریٹ کریں. آپ ان بچوں کو ڈسکریج کریں، ان کے والدین کو کہہ دیں کہ آپ اپنے بچے کو 2 3 4 500 روپے مت دیا کریں. یہ اسکول ہے، یہ پارک نہیں ہے. اس میں آپ بچوں کو یا تو پیسے نہ دیں یا پھر تھوڑے سے دیں کہ وہ جسٹ فل ان دا بلینک ہو کہ بس آ کے کوئی ٹافی مافی خرید لیں. تو انتظامیہ کا کردار یہاں واضح ہے، اور اسکول اتھارٹیز کو کسی صورت کینٹین کھولنا نہیں چاہیے. اگر کوئی ایمرجنسی ہو تو تھوڑے سے اپنے ساتھ کوئی چیز میز رکھنی چاہیے، کوئی جوس ہو، کوئی پانی کی بوتل ہو، کہ کسی کی طبیعت خراب ہوتی ہے تو ایمرجنسی. لیکن کینٹینز نہیں کھولنے چاہیے کیونکہ آپ کو کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ سارے جو ہیں وہ سیم لیول آف انکم ہے سب کا. تو اس میں تضاد پیدا ہوتا ہے، انیکویلٹی آتی ہے. انیکویلٹی جب آتی ہے تو لوگوں کی ڈپریشن بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. تو لوگوں کو، بچوں کے والدین کو ڈپریشن کا شکار نہ ہونے دیں. آپ اس پہ ذرا سوچیں. اور ساتھ میں آخری بات، جو کنسرنڈ ہماری اتھارٹیز ہوتی ہیں، جو پرائیویٹ اسکولز ایسوسیشن اتھارٹیز ہوتی ہیں، جو بورڈز ہوتے ہیں، جو انتظامیہ ہیں، جو اہلکار ہیں، وہ بھی اس چیز کو تھوڑا سا نوٹیفائی کریں، کلیریفائی کریں کہ اس قسم کی ایکٹیویٹیز کو تھوڑا سا اس پہ سیمینارز کرائیں، ورک شاپس کرائیں، کوئی ایکسپرٹس کو بلائیں، کوئی سائیکالوجسٹ کو بلائیں، کوئی دینی عالم کو بلائیں کہ وہ اس چیز کے اوپر بات کرے کہ بھائی آپ ایسا رویہ اختیار کریں کہ آپ کا رویہ دوسروں کے لیے مشکل نہ بنائے. کہ یہ ٹرمز کنڈیشنز طے کرے کہ جی بچے اگر اسکول کچھ نہ کچھ لاتے ہیں تو بس وہ وہی کھائیں، بہتر ہے کینٹین کو آف رکھیں، کینٹین کو چھوڑ دیں، کینٹین کو لوگوں کو ایک نئے اس میں مت ڈالیں، امتحان میں مت ڈالیں. اور ساتھ میں یہ ترغیب دیں کہ لوگوں کو سمجھائیں، آپ اپنے اسٹوڈنٹس کو سمجھائیں، اپنے اسکولس کو سمجھائیں، آپ اپنے کوئی ورک شاپس کے ذریعے کوئی بھی آگاہی کا پروگرام کریں، اویئرنیس کا کوئی سیشنز کریں، تاکہ لوگ اس چیز کو سمجھیں کہ ہماری زندگی اگر بہتر ہے تو ہم اس کو ایسے نہ جئیں کہ دوسروں کی زندگی امتحان میں آ جائیں. تھوڑا سا دوسروں کا خیال رکھیں. ہم مل کے چلیں گے تو ایک اچھا معاشرہ بنے گا. ایک اچھے معاشرے سے ایک اچھی قوم بنتی ہے. اچھی قوم بنتی ہے، اچھے مسلمان ہوتے ہیں، اچھے انسان ہوتے ہیں تو دنیا
دنیا کی زندگی بڑی بہتر ہو جاتی ہے، جو بڑی مختصر سی زندگی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس چیز کی سمجھ عطا فرمائے اور ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے، مدد کے ساتھ، تعاون کے ساتھ آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔